It's Fezzani Raza presents this Mehfil Naat is supported by Muslim Hands and Rashid and Rashid Law Firm. خوش آمدید اے آر وائی ڈیجیٹل اے آر وائی کیو ٹی وی پر یہ خصوصی محفل نعت لے کر ایک مرتبہ پھر آپ کا میزبان تسلیم احمد صابری حاضر خدمت ہے. ناظرین ہمارے آج کے مہمان خصوصی پیر سید منور حسین شاہ صاحب جماعتی, آپ زیب و زینت سجادہ ہیں آستانہ عالیہ علی پور شریف کے, آپ تشریف لائے ہیں, میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. الحاج سید فصیح الدین سہروردی صاحب بھی